व्यूअर्स, मैं हूं जुल्फिजादा अपने यूट्यूब चैनल के साथ। तो आज बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा फैसला आया है उस पे कि आला अदालत ने मिलिट्री कोर्ट्स को गैर आईनी करार दे दिया है। इस पे बात करेंगे, मिलिट्री कोर्ट्स का माजी हाल, इस पे भी ज़रा गौर करेंगे। तो सबसे पहले गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल वाला बटन ज़रूर प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। तो सुप्रीम कोर्ट ने आज फौजी मिलिट्री कोर्ट्स को गैर आईनी करार दे दिया है। अब ये मिलिट्री कोर्ट्स का जो एक नमूना था वो हमने ज़ियाउल हक की आमरीत के दौर में देखा था। उस ज़माने में जब जमहूरियत पसंद और आइन पसंद लोग ज़ियाउल हक की आमरीत की मुखालफत कर रहे थे या उस पर तनकीद कर रहे थे, उस ज़माने में मिलिट्री कोर्ट्स, समरी मिलिट्री कोर्ट्स, स्पेशल मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम अमल में आया था। मकसद क्या था कि ज़ियाउल हक और मार्शल पे तनकीद करने वालों को सख्त से सख्त सजाएं दी जाएं। यानी ये आमरीत का दौर था, जाहिर है। उस ज़माने में कैद व बंद के साथ फटकों की सज़ा भी दी जाती थी, दी गई। हम लोग उस मरहले से गुजरे हुए हैं, लेकिन ये आमरीत का दौर था। और उस ज़माने में जितनी भी जमहूरी तहरीकें चली, ख़ास तौर पर टेमार्डी की तहरीक जो है वो तारीख का हिस्सा है, लेकिन वो भी एक जमहूरी तहरीक थी। इस किस्म का वायोलेंस नहीं था कि किसी फौजी तनसीबात को जाके निशाना बनाया जाए, किसी अपने GHQ के दरवाजे पे पहुंचा जाए। एक जमहूरी तरीका था। जमहूरियत के बहाली के लिए मुजाहरे हो रहे थे, एहतजाज हो रहा था, लोग खुदरो गिरफ्तारियां दे रहे थे, लेकिन उसके बावजूद उनको मिलिट्री कोर्ट्स में भेजा जाता था। उनके केसेस भेज के फौरी तौर पर उनको सजाएं दी जाती थी। मेजर और कर्नल रैंक के अफसरान को, फौजी अफसरान को जज बनाकर कोर्टों में बिठाया गया और लोगों को सजाएं दी गई। वक्त गुजरता गया। अब जब एक जमहूरी सेटअप होने के दौरान ये मिलिट्री कोर्ट्स बनी, तो भी जो हम आइन पसंद और कानून पसंद लोग थे, उन्होंने इसकी मुखालफत की। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि 9 मई और 10 मई के वाक़यात की कोई हम हिमायत कर रहे हैं। वो अमल बिल्कुल गलत था। फौजी तनसीबात को जाके निशाना बनाना, GHQ में घुस जाना, कोर कमांडर हाउस में घुस जाना, आग लगाना, यह भी कोई जमहूरी अंदाज नहीं था एहतजाज का। लेकिन उसके बावजूद, चूंकि ये किसी भी जमहूरी और महज़ब मुल्क में ज़ेब नहीं देता कि फौजी अदालतें कायम करके मेजर, कर्नल और ब्रिगेडियर रैंक के अफसरान को जज बनाकर बिठाकर और लोगों को सजाएं दी जाएं। इसलिए कि हमारे यहाँ अदालतें मौजूद हैं। यानी हमारे यहाँ समझ में नहीं आता कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट क्यों कुछ मामलात में अभी तक अपना रवैया दुरुस्त करने को ठीक नहीं है, ठीक करने के लिए तैयार नहीं है। यानी इदरीस खटक माजी में हमारे DSF के रहनुमा थे, और जब उनको उठाया गया तो वो इंसानी हुकूक की तंजीम के सरबराह थे। उसको उठाया गया, गायब कर दिया गया, और अचानक से खबर आई कि उसको जेल में मिलिट्री कोर्ट में केस चलाकर 14 साल की सज़ा दी है। अब ये जो तौर तरीका है, ये बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है, नंबर 1। नंबर 2, अपने अदालती, सिविलियन अदालती निज़ाम पे बेएतमादी का इजहार है। अब
کچھ لوگ اس فیصلے کو یہ کہہ کر رد کر رہے ہیں کہ جناب یہ تو عمران خان کو بچانے کے لیے، پی ٹی آئی کو بچانے کے لیے یہ 4 جو ججز ہیں اس بینچ میں، 5 رکنی بینچ تھی جس میں ہیڈ کر رہے تھے جسٹس اعجاز الحسن، اس میں جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منیب اختر، جسٹس مظاہر نقوی اور جسٹس عائشہ ملک تھیں۔ تو جسٹس یحییٰ آفریدی نے تو اپنی کوئی رائے نہیں دی ہے، لیکن باقی 4 ججوں نے متفقہ فیصلہ دے کر ملٹری کورٹس میں سویلین کے ٹرائل کو غیر آئینی قرار دے دیا ہے۔ میری نظر میں ذاتی طور پر میں عمران خان کو سیاستدان سمجھتا ہی نہیں ہوں پہلے دن سے۔ میری نظر میں وہ ایک کرکٹر تھا، اس کو سیاستدان بنانے والے کون تھے اور اس کو سیاستدان بنا کر اس ملک پر مسلط کرنے والے کون تھے، ان کرداروں کا ابھی تک تعین نہیں ہو رہا ہے، ان کرداروں پہ ابھی تک انگلی نہیں اٹھ رہی ہے۔ 9 اور 10 مئی کے جو واقعات ہوئے اس کی بھی اگر باریک بینی سے جانچ پڑتال کی جائے گی تو ہو سکتا ہے کہ اچھے بھلوں کے چہروں سے نقاب اتر جائیں کہ اس 9 اور 10 مئی کے واقعات کے پیچھے ہینڈلرز کون تھی، اس کے منصوبہ ساز کون تھی۔ میں نہیں سمجھتا کہ اکیلا عمران خان تھا۔ تو بہرحال سپریم کورٹ کے آج کے اس فیصلے کو میں ایک بہتر فیصلہ سمجھتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے سویلین عدالتی نظام پہ اعتماد ہونا چاہیے، ثبوتوں کے ساتھ جو بھی قصوروار ہے، جس پہ بھی کوئی الزام ہے، اس کو بلا شک عدالت میں پیش کیا جائے، ثبوتوں کے بنیاد پر جو سزا بنتی ہے جس جرم کی اس کو دی جائے۔ لیکن ملٹری کورٹس بنانا اور فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کرنا، ان کو سزائیں دینا، میری نظر میں یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، سنگین خلاف ورزی ہے۔ مثلا علی وزیر کو، حالانکہ میں اس بھی حق میں نہیں ہوں کہ علی وزیر کو صرف اس بنیاد پہ نشانہ بنایا جائے، عدالتوں میں گھسیٹا جائے کہ چونکہ وہ تنقید کرتا ہے اور اس کا تنقید کرنے کا انداز شاید کسی کو پسند نہیں ہے، لیکن پھر بھی ٹھیک ہے کمپریٹیولی کہ ادریس خٹک جیسے بندے کو، انسانی حقوق کی تنظیم کے رہنما کو بلا کسی جواز، بلا کسی قصور اٹھایا جائے، غائب کیا جائے اور پھر اس کو جو ہے وہ بغیر کسی قانونی حق دینے کی کہ وہ اپنا دفاع کر سکے، وہ اپنا وکیل کر سکے، خاموشی کے ساتھ اس کو ملٹری کورٹ میں پیش کر کے جیل کے اندر ہی اندر اس کو سزا دی جائے، میرا خیال ہے یہ سنگین انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ اس سے ہمیں ہماری ریاست کو احتیاط کرنا چاہیے۔ یہ مہذب طریقہ نہیں ہے، یہ اپنے سویلین عدالتی نظام پہ بھی بے اعتمادی ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اور میں اس فیصلے کو بہرحال بہتر سمجھتا ہوں، چاہے وہ خدا نخواستہ اس سے پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ ہوتا ہے، چاہے اسے عمران خان کو کوئی فائدہ ہوتا ہے، وہ اپنی جگہ، لیکن اصولی طور پر میں اس فیصلے کو بہرحال خوشائند سمجھتا ہوں۔ اب یہ کہ اس فیصلے پہ عمل ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، کہنے کو تو یہ بھی کہہ رہے ہیں ابھی قانون دان کہ اس فیصلے کے خلاف کوئی اپیل داخل ہوگی، حکومت اپیل داخل کرے گی، اس کے بعد پھر لارجر بینچ بنے گی، اس کے بعد فائنل فیصلہ ہوگا۔ لیکن بہرحال میں سویلین سیٹ اپ ہوتے ہوئے جمہوری ملک ہونے کے ناطے ملٹری کورٹس کو مناسب نہیں سمجھتا، اور میں پہلے دن سے اس کے خلاف ہوں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ خوشائند ہے اور اس پہ عمل بھی ہونا چاہیے۔ یہی ایک جمہوری سوچ رکھنے والے کی سوچ ہے، یہی ایک آئین پسند کی سوچ ہے۔ ہمیں آئین پہ عمل کرنا چاہیے، ہمیں اپنے سول عدالتوں کے نظام پہ اعتماد کرنا چاہیے،
اور شہریوں کے بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ کرنا چاہیے۔ میں اس فیصلے کو بہرحال خوشائند سمجھتا ہوں۔ آپ کیسے سمجھتے ہیں؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ تو ملتے ہیں اگلے ولاگ کے ساتھ۔